अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़िया ज़ीशान। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, खैरियत से होंगे। जब भी मुल्क में सैलाब आता है और सैलाब के नतीजे में जानी माली नुकसान होता है तो एक बार फिर से पुरानी बहस शुरू हो जाती है। हम माजी को कोसने लगते हैं, उन फैसलों को कोसने लगते हैं जिनकी वजह से आज हमें ये दिन देखना पड़ रहा है। जब भी डैम्स की बात होती है तो काला बाग डैम सबसे पहले हम लोगों के जहनों में आता है और उसी से जुड़े सवालात हमारे जहनों में आते हैं कि आखिर काला बाग डैम बन क्यों नहीं सका। इसे शुरू होने से पहले ही मतनाज़े बना दिया गया। किन किन सूबों ने इस पर एतराज़ात जो थे वो उठाए और फिर वो एतराज़ात कितने जायज़ थे, कितने नाजायज़ थे। अगर काला बाग डैम बन जाता तो इससे हमें कितना फ़ायदा होता, कौन कौन से फ़वाइद हमें इससे मिल सकते थे, बिजली कितनी सस्ती पैदा हो सकती थी, कितनी मिकदार में बन सकती थी। अगर काला बाग डैम बन जाता तो फिर सैलाब को रोकने में, ये नुकसानात रोकने में हमें कितनी मदद मिल सकती थी, हमारी ज़राअत को कितना फ़ायदा हो सकता था। ये वो सवालात हैं जो हर बार हमारे जहनों में आते हैं। हर बार भी हमें इसका मुस्बत जवाब भी मिलता है कि हाँ वाकई काला बाग डैम बन जाता तो आज जिन नुकसानात को हम भुगत रहे हैं, जानी माली नुकसान, इससे यकीनन हम बच सकते थे। अब ज़रा चलते हैं कि किन किन सूबों ने काला बाग डैम पर एतराज़ात उठाए। कौन से सूबे कहते थे कि हमारी ज़मीन बंजर हो जाएगी, कौन से सूबे कहते थे कि हमारे शहर डूब जाएंगे और कौन सा सूबा ये चाहता था कि डैम बन जाए। अच्छा, पहले ज़रा चलते हैं सिंध की तरफ जहाँ सबसे ज़्यादा एतराज़ात उठाए गए। यहाँ तक कहा गया कि सिंध की जो ज़मीनें हैं ये बंजर हो जाएंगी। यहाँ के लोगों का बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान हो जाएगा। ये कहा गया कि सिंध में, दरियाए सिंध में पहले ही पानी बहुत ज़्यादा कम है और इसके डैम बनने की वजह से यहाँ की जो किसान है उसको भी नुकसान पहुँचेगा, उसकी ज़मीनें बंजर हो जाएंगी। तो लिहाजा ये एतराज़ात आड़े आए सिंध की तरफ से। फिर सूबा बलूचिस्तान की तरफ से भी एतराज़ात उठाए गए और केपी के हुकूमत ने भी कहा कि जो है वो सवाबी, नौशहरा, मर्दान, ये हमारे ये शहर डूब जाएंगे। इन शहरों पे जो है अगर आप डैम बनाएंगे तो यहाँ तो बड़ी बर्बादी हो जाएगी, जिसकी वजह से केपीके ने भी मुखालफत की। इवन के सूबा सिंध ने, बलूचिस्तान ने और केपीके हुकूमतों ने हमेशा इस डैम की तामीर के ख़िलाफ़ मुतफ़िक़ा करारदादें पास की हैं। काला बाग डैम की तामीर में ये हमेशा ये सूबे रुकावट बने हैं। हाँ, पंजाब का ये मौक़िफ़ था कि अगर ये डैम बन जाता है काला बाग डैम तो इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जो है वो हज़ारों एकड़ ज़मीन काबिल काश्त हो जाएगी, किसानों को बड़ा फ़ायदा पहुंचेगा, इवन कि पूरे मुल्क को जो है वो बड़ा फ़ायदा पहुंचेगा। पंजाब वो वाहिद सूबा रहा है जिसने हमेशा काला बाग डैम के बनने की बात की है। अच्छा, अब किन किन अदवार में ये बातें होती रही हैं, कौन कौन चाहता था कि ये डैम बने। साबिक फौजी सुदूर जनरल ज़ियाउल हक और जनरल परवेज़ मुशर्रफ, इवन के सिविलियन हुक्मरान नवाज शरीफ, उन्होंने भी काला बाग डैम बनाने की कोशिश की। जनरल मुशर्रफ के दौर में ये कोशिश हुई, जनरल ज़िया के दौर में ये कोशिश हुई, नवाज शरीफ के दौर में कोशिश हुई, लेकिन इन तीनों को इतनी ज़्यादा सियासी मज़ाहमत का काम जो है ना वो सामना करना पड़ा। कोई कहता था कि मुल्क टूट जाएगा, कोई कहता था कि ये अगर इस बहस को छेड़ेंगे तो ये फेडरेशन से खेलने के मुखालिफ है, मुतरादिफ है। तो मुझे हमेशा, मैं जब ये चीज़ें सुनती थी, आज भी पढ़ती हूँ इन चीज़ों को, तो मैं ये सोचती हूँ कि मुझे लगता है कि इस ज़मीन पर वाहिद ये मुल्क है जहाँ डैम बनने से मुल्क टूट जाएंगे, जहाँ जो है वो डैम जैसे मसले पर कि क्यों नहीं बन रहे, इस पर बहस करना भी फेडरेशन के खिलाफ खेलने के मुतरादिफ होगा। तो ऐसे ऐसे उज़र पेश किए गए कि जो है ना बंदा सर पकड़ के बैठ जाए कि आप लोग इस मुल्क के लिए सोच क्या रहे हैं, आप लोगों ने इस मुल्क के लिए सोचा क्या है। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में इस पर काम भी शुरू हुआ। उनके दौर में डैमों के माहिर डॉक्टर कैनेडी पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई गई। उस कमेटी ने बड़ा इस पर डिटेल रिसर्च वर्क किया, इस पर रिपोर्ट भी तैयार की, जिसके मुताबिक ये सारी फिजिबिलिटी भी इस सारे प्रोसेस की, इस सारे मंसूबे की बना कर दी गई, जिसमें कहा गया इस डैम की जो ऊंचाई है ये 925 फीट होगी। 6.1 मिलियन एकड़ फीट जो है इस पानी को, इतनी पानी की मिकदार को हम स्टोर कर सकेंगे। फिर इसकी तामीर में ज़्यादा से ज़्यादा जो बताया गया था कि 5 साल और कम से कम 3 साल का अरसा
جو ہے وہ لگنا تھا، یہ جنرل ضیاء الحق کے دور کی میں آپ کو بات بتا رہی ہوں. ہم ظاہر ہے ملکوں میں آمریت کو کوئی سپورٹ نہیں کرتا، لیکن ہمارے ملک میں ہم نے دیکھا ہے کہ جتنے پازیٹیو کام ملک کے لیے، چاہے وہ بلدیاتی سسٹم کو لے کر ہوں، ان کی مضبوطی کو لے کر ہوں، یا اداروں کی مضبوطی کو لے کر ہوں، یا کالا باغ ڈیم جیسے منصوبوں پر کام شروع کرنے کے حوالے سے ہوں، یہ ڈکٹیٹرشپ میں سارے کام ہوئے ہیں. آج آپ دیکھیں آپ کے ملک کا تو بلدیاتی سسٹم کہیں نظر ہی نہیں آتا ہے، جو اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم نہیں سپورٹ کرتے فوجی حکمرانوں کی جو ہے نا وہ سیاست میں جو ہے نا وہ دخل اندازی، یا حکومتیں یا ملک چلانے کے حوالے سے مارشل لاء کوئی بھی سپورٹ نہیں کرتا ہے. ملک میں جمہوریت ہونی چاہیے، آج بھی ہم جمہوریت کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن آخر وجہ کیا ہے کہ جب مارشل لاء لگتے رہے ہیں، جب فوجی حکمرانوں نے ملک کا جو ہے نا بھاگ دوڑ سنبھالی ہے، جن ادوار میں ان ادوار میں ہی ملک میں ترقی کیوں ہوئی ہے، ان ادوار میں ہی ملک کے جو مین منصوبے ہیں ان پر کام شروع ہوا ہے. جیسے میں نے ابھی کہا، بلدیاتی نظام کا کام بھی ایک اسٹرانگ سسٹم جو ہے وہ وجود میں آیا تھا جنرل مشرف کے دور میں. آج بھی لوگ جو ہے اسی سسٹم کو یاد کرتے ہیں. وہ ایک سسٹم تھا بلدیاتی نظام، جو صحیح معنوں میں ایسا سسٹم تھا جہاں پر گلی گلی محلہ محلہ لوگوں کو گھر کے دروازوں تک تو جو تھا لوگوں کو ریلیف اور ترقیاتی کام جو تھے وہ لوگوں کے ہوتے تھے. آج ایسا نہیں ہے. آج جمہوری حکومتیں چاہتی نہیں ہیں. جمہوری حکومتیں تو چاہتی ہیں کہ سارے وسائل جو ہیں وہ ان کی جیب میں رہے، پیسہ ان کی جیب میں رہے، وہ نچلی سطح تک جو ہے وہ اختیارات کو منتقل کرنا ہی نہیں چاہتی ہے. تو یہ ہے ہماری جمہوری حکومتیں. تو جنرل ضیاء الحق کے دور میں اس پر بڑا جو تھا وہ کام شروع ہوا کالا باغ ڈیم پر. اور پھر جو رپورٹ جس کا میں ذکر کر رہی ہوں، اس رپورٹ کے مطابق یہ اگر ڈیم بن جاتا تو یہ پورے ملک کا جو 50 لاکھ ایکڑ بنجر رقبہ ہے اس کو اس نے سیراب کرنا تھا، یہ اس وقت کی رپورٹ کے مطابق. اور ٹوٹل اس وقت کی جو لاگت تھی یہ جنرل ضیاء الحق کے دور کی جو فیزیبلٹی رپورٹ میں بتائی گئی تھی وہ تھی $8 بلین. $8 بلین اس وقت کی قیمت تھی جب جنرل ضیاء الحق کے دور میں یہ فیزیبلٹی رپورٹ بنائی گئی. تو آپ ذرا سوچیں اگر اس وقت یہ ڈیم بن جاتا، کالا باغ ڈیم، اور اس کی راہ میں روڑے نہیں اٹکائے جاتے، اپنی سیاسی مفادات کو نہ دیکھا جاتا، تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. اور پھر سے 5000 میگا واٹ تک بجلی کی پیداوار جو تھی اس ٹائم یہ اندازہ لگایا گیا تھا کہ ہم اس سے جو ہے نا وہ بجلی حاصل کر سکیں گے. اور ظاہر ہے اگر ملک میں اس طرح اتنی مقدار میں بجلی بنتی تو کیا آج ہم لوڈ شیڈنگ ہمارے ملک میں ہو رہی ہوتی؟ کیا آج ہمارے ملک میں اتنی بجلی مہنگی ہوتی؟ کیا آج جو بجلی گھروں کو جو ہم اتنے پیسے جو ہیں وہ دے رہے ہیں، وہ بجلی بھی ہم ان پاور پلانٹ سے حاصل کر رہے ہیں جو ہم استعمال نہیں کر رہے ہیں، وہ بجلی بھی ہم اس بجلی کے پیسے بھی ہم ان جو ہے نا بجلی کی کمپنیوں کو دے رہے ہیں جو بجلی ہم استعمال نہیں کر رہے، کیونکہ ہمارے پاس بجلی سٹور کرنے کی بھی کیپیسٹی نہیں ہے. ہم جتنی مرضی آپ بجلی بنا لیں، آپ سسٹم لگا لیں، آپ بجلی پیدا کر لیں، لیکن ہم اس بجلی کو سٹور کرنے کے لیے ہمارے سسٹم میں کیپیسٹی نہیں ہے. تو یہ اتنا زیادہ ہم نے ماضی میں اپنے بھونڈے فیصلوں کی وجہ سے نقصانات کیے ہیں جس کا خمیازہ ہمیں آج بھگتنا پڑ رہا ہے. آج بھی اگر کوئی یہ کہے کہ ملک ٹوٹ جائے گا، کالا باغ ڈیم، آج آپ دیکھیں کتنی جمہوری حکومتیں جو ہیں وہ گزری ہیں. پیپلز پارٹی کے دور میں بھی اس پر ظاہر ہے پیپلز پارٹی تھی، خورشید شاہ صاحب کہتے تھے کہ یہ فیڈریشن کے کھیلنے کے خلاف کھیلنے کے مترادف ہوگا. پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی ہے. نواز لیگ کے دور میں اس پر کام شروع ہوا لیکن پایا تکمیل تک نہیں پہنچا. ظاہر ہے یہ ایک ایسا کام ہے جس پر جب تک تمام صوبوں کی جو ہے وہ اتفاق رائے نہیں ہوگا، تمام صوبوں کی میں مکمل ہم آہنگی نہیں ہوگی، یہ کالا باغ ڈیم نہیں بن سکتا. تو کیوں ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ صوبوں کی سیاست کھیلتے ہیں؟ کیوں ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ اس ملک کی اوور آل کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے اس طرح کے جو ہے نا فیصلے ہونے نہیں دیتے ہیں؟ کیوں یہ نہیں سوچا جاتا آج سندھ بھی ڈوب رہا ہے، آج KPK بھی ڈوب رہا ہے، آج بلوچستان بھی ڈوب رہا ہے، آج جنوبی پنجاب بھی جو ہے وہ ڈوب رہا ہے. تو کیا ہمارے سیاستدان جو اس کی مخالفت کرتے ہیں اور طرح طرح کے بھونڈے قسم کے عذر پیش کیے جاتے ہیں، کیا انہیں آج یہ نقصان جو ہے نا وہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے؟ انہیں لوگ ڈوبتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں؟ انہیں ملک کا اتنا زیادہ نقصان ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے؟ اب ہم نے دیکھا ہے کہ عمران خان کے دور میں بھی 2 ڈیمز پر کام شروع ہوا ہے. اللہ کرے وہ کام جو ہے وہ مکمل ہو جائے.
کسی حد تک جو ہے وہ ہمیں ریلیف ملے، اس ملک کو جو ہے اس ملک کا جو یہ پانی کا سسٹم ہے اسٹوریج کا یہ بہتر ہو، ہم بجلی حاصل کر سکیں، یہ جو ہر سال سیلاب آتے ہیں، یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے، اس سے ہمیں نجات مل سکے۔ آج بھی میں اپنے سیاستدانوں سے یہی کہنا چاہوں گی کہ خدا کے واسطے صوبوں کی سیاست کو چھوڑ کے آپ اس ملک کا سوچئے، اس ملک کے عوام کا سوچئے۔ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کسی سیاستدان کی زمین جو ہے وہ سیلابی پانی میں ڈوبی ہو، میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ جو ہے وہ سیاستدانوں کے گھر ڈوبے ہوں، کیونکہ ہمیشہ غریب مرتا ہے اس ملک میں، ہمیشہ اس ملک میں نقصان غریب کا ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی جو چیزیں ہیں، منصوبے ہیں، ڈیزائن ہی اپنے مفادات کے لحاظ سے کیے ہوئے ہیں۔ تو جب تک ہمارے سیاستدان اپنی سیاست سے، ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر نہیں سوچیں گے تو کالا باغ ڈیم کیا، جو ڈیم بن بھی رہے ہیں، کل کو یہ لوگ ان کو بھی متنازع بنا دیں گے۔ بہت شکریہ۔